अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग। क्या हाल है जी आप सबका? उम्मीद करती हूँ आप सब खैर व आफियत से होंगे। हाँ जी, हम सब भी ठीक हैं, अल्लाह ताला का शुक्र है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। जो वक्त जो लम्हा गुजर जाए शुक्र है उसकी ज़ात का। और ये रहे दोनों बच्चे माशाल्लाह आपके सामने रेडी स्टडी हो गए हैं स्कूल के लिए। हुरैन तो यानी कि प्रॉपर स्कूलिंग के लिए जाएगी इंशाल्लाह। तो इब्राहिम का मैंने आपको बताया था कि इसको कल जो वॉमिट आई है जी उसकी वजह से 48 आवर्स जी इसने नहीं आना, लेकिन ऑफ कोर्स ये मेरे साथ जाएगा क्योंकि आज मीटिंग है ईयरली रिव्यू की, तो जाना लाजमी है क्योंकि ज़ाहिर है क्रिसमस की हॉलीडेज़ वगैरह आ रही हैं, न्यू ईयर की, तो फिर 3 वीक वो भी ऑफ होगा, तो उसकी वजह से फिर नहीं हो सकेंगी वो सब चीज़ें। और वैसे भी मैंने आपको बताया था ना कि इनका स्कूलिंग में चेंज कराने का कह रही हूँ, तो वो उस पर भी आज मैं डेफिनेटली फॉर श्योर बात करूँगी इन दोनों बहन भाइयों के लिए। तो लेट्स सी जी आज का दिन कैसा गुजरता है कैसा नहीं गुजरता। तो बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह दोनों की सेहतें ठीक हैं, शुक्र है अल्लाह पाक का। और मैं आपको यहाँ पे ब्रैडफर्ड का मौसम दिखाती हूँ। फुल फोगी है, फुल फोगी है, बहुत ठंडी है। तो बल्कि इनके बाबा बता रहे थे कि मोटरवे पे एक्सीडेंट हुए थे, मेन मोटरवे पे 2 गाड़ियाँ आपस में हुई थी बैंक, और फिर उन्होंने वहाँ से एक जगह से शॉर्टकट लगाया है, तो उस शॉर्टकट में जनाब जी वहाँ पे पहुँचे हैं तो जंक्शन के बाद वहाँ पे 3 गाड़ियाँ आपस में लगी हुई। तो बस अल्लाह पाक सबको खैर वाफियत से लेके जाए, सबको खैर वाफियत से अपने अपने घरों में लेके आए। वही बात पाकिस्तान की मोटरवे पे एक साइन ना मुझे बहुत पसंद है, वो ये देर से पहुंचना कभी ना पहुंचने से बहुत बेहतर है। और ऑनेस्टली प्लीज़ ओवर स्पीडिंग मत कीजिए, एक दूसरे को ओवरटेक मत कीजिए, आराम से जाइए, तसल्ली से जाइए अपने घर वालों के पास ताकि आप लोग सही सलामती के साथ पहुँचें, खैर आफियत के साथ पहुँचें। चाहे जो भी ड्राइव कर रहा है, ज़ाहिर है आप भी किसी के माँ बाप बहन भाई बेटा बेटी मियाँ बीवी आप सबके भी वो रिश्ते घरों में, या आप लोग वो रिश्ते हैं जो घर वाले आपकी राह देख रहे होंगे। तो प्लीज़ बहुत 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 केयर करें, ख़ास तौर के इस तरह के मौसम में, जब फोग हो, जब आइसी हो, जब ब्लैक आइस हो ख़ास तौर पे। बाकी अल्लाह पाक हम सब पे अपनी रहमत करे। तो चलें जी आज का दिन करते हैं शुरू। और घर से निकलने से पहले मैं बार बार ठीक करती हूँ, इब्राहिम बार बार वो सब कुछ कर देता है, लेकिन खैर कोई बात नहीं, चलता है, कोई बात नहीं। अब मैं भी कितना को करूँ उस बेचारे को, मैं कितना को बोलूँ, लेकिन कोई नहीं, खैर है। तो चलें करते हैं दिन की शुरुआत, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। तो आगे फिर मिलते हैं आपसे, क्या होता है क्या नहीं होता। वेलकम बैक जी, वेलकम टू द चैनल। हाँ जी, हम आपसे मिल रहे हैं, इस वक्त 2 बज रहे हैं, 2 बजने में एक्चुअली 3 मिनट हैं। तो मैं आ गई थी स्कूल से, हो गई सुबह से इनको के साथ इनकी मीटिंग बच्चों की, और वही अर्ली रिव्यू होता है कि क्या हम लोग नेक्स्ट ईयर का प्लान करेंगे, स्पीच एंड लैंग्वेज के क्या सेशन होंगे। ये इब्राहिम ना कुकिंग प्रोग्राम देख रहा है, इसको भी और इनके साथ साथ ना शौक पड़ गया देखने का, मच बेटर देन कार्टून्स। तो बाकी इन दोनों का हो गया रिव्यू। तो बस वही फर्दर चेंजेस कुछ एक दो हैं, हुरैन के और सेशन मैंने बोले हैं, और इब्राहिम के तो ज़ाहिर अभी तक उस तरीके से शुरू नहीं हुआ क्योंकि ये भी स्पेशल रिजॉर्ट्स में शुरू नहीं हुआ। तो लेकिन ये देखें ज़रा आप इसके काम चेक करें, नहीं दिल करता बार बार डांटने को क्योंकि मैं ख़ुद भी थक जाती हूँ। चलें खैर, तो इसके भी रिव्यू में वही चीज़ें ऐड की हैं जो करवानी चाहिए थी। बाकी मज़ीद क्या है, अब देखें, अब ये तो क्रिसमस और न्यू ईयर की हॉलीडेज़ के बाद ही पता चलेगा कि बॉल्स जो हैं वो किस गोल की तरफ जा रहे हैं। तो लेट्स सी, इंशाल्लाह, होप फॉर गुड। तो बाकी मुझे किसी सब्सक्राइबर ने पूछा था, सिस्टर ने, कि बच्चे स्कूल कौन से में जा रहे हैं ना। अभी फ़िलहाल क्योंकि मुझे पहले नहीं भी ऑनेस्ट पता था कि इनको बिगनिंग से ही मुझे स्पेशल नीड स्कूल में ही भेजना चाहिए, तो ये अभी फ़िलहाल जा रहे हैं मेन स्ट्रीम स्कूल्स में जा रहे हैं। लेकिन अब मेरा फुल फोकस है कि मैं इनको स्पेशल नीड स्कूल में ही भेजूँगा। ज़ाहिर है गवर्नमेंट ने अगर वो स्कूल बनाए हैं तो इसीलिए बनाए हैं ना कि इन्हीं बच्चों की नीड्स के लिए। उसमें भी आपके डिफरेंट क्राइटेरिया हैं। एक जो है वो बहुत एक्सट्रीम बच्चों के लिए, और जो जर्नल रेगुलर स्पेशल नीड स्कूल हैं वो रेगुलर हमारे बच्चों के लिए हैं। तो ज़ाहिर है जो बच्चे अगर मेन स्ट्रीम में हो रहे हैं ना, कोप कर रहे हैं, तो इसका मतलब है वो इंशाल्लाह दूसरे भी कर लेंगे।
تو اب ان کے میں ان اسکول کے لیے پیچھے پیچھے ہوں. ایک اسکول میں تو مجھے آ گیا ہے کہ میں نے 12 جنوری کو انشاءاللہ وزٹ کرنا ہے, پیرنٹس وزٹ ہے. تو اس کے بعد دیکھیں ان کی آپس میں جو بھی میٹنگ ہوگی, کیونکہ ہر اسکول میں جہاں پہ بھی آپ پوچھو نا کم از کم 2 سال کا تو ویٹنگ لسٹ ہے ہی ہے وہاں پہ نا. تو باقی ایک لمحے کو جب ہم وہاں پہ جاتے ہیں, بچوں کو دیکھتے ہیں, میں سمجھ سکتی ہوں, میں بہت اچھی طریقے سے سمجھ سکتی ہوں کہ ایک دم ماں باپ کو جھٹکا لگتا ہے, ایک دم دل کو, جیسے کہتے ہیں نا, دل کو ہاتھ پڑتا ہے. لیکن آنیسٹلی اٹس اوکے, اٹس ایبسلیوٹلی اوکے. کیونکہ ہم کس کے لیے کر رہے ہیں؟ صرف اپنے بچوں کے لیے. کس کے فیوچر کے لیے؟ صرف اپنے بچوں کے لیے. کس کی بہتری کے لیے؟ صرف اپنے بچوں کی بہتری کے لیے. باقی آپ کو کوئی کیا کہے, سنے, بولے کیا, آپ نے اس طرف دھیان ہی نہیں دینا. آئی نو جو لوگ اس چیز کو انڈرسٹینڈ نہیں کرتے نا, یا جن کو اس چیز کی اویئرنیس نہیں ہے, ان کے منہ سے کوئی اچھا لفظ اس طریقے سے نہیں نکلتا. میں اس چیز کو بہت اچھے طریقے سے جانتی ہوں اور میں سمجھ سکتی ہوں اس چیز کو کہ ان پیرنٹس پہ کیا گزرتی ہے. لیکن اگر آپ اسٹرانگ ہیں اور آپ کو پتہ ہے نا کہ آپ کس لیے کیا. ہاں جی, سوری, اس وقت بس ایک فون کال آ گئی تھی. آج حرین کے اسکول میں تھا پیرنٹ کرافٹس کا, انہوں نے رکھا تھا ایوننگ ایونٹ نا. لیکن میں نے صبح میں فون کیا تھا کہ آج ابراہیم جیسے آف ہے, آف کورس اس کے 48 آورز ہونے ہیں, تو کیا میں اس کو لے کے دوبارہ پھر سے آ جاؤں؟ تو انہوں نے کہا نہیں جی. تو میں اس سے آرگیو کر رہی تھی کہ صبح جب میٹنگ تھی تو مجھے تم نے اس کے ساتھ آنے دی ہے, تو اب مجھے نہیں آنے دے رہے ہو. تو کہتی کیونکہ وہ اس وقت ہم نے سیپریٹ آفس میں بیٹھنا تھا اس لیے. میں کہا اگر ایک بچہ آلریڈی سیک ہے اور اس سے جمز آئے ہیں, تو میں نے کہا وہ اسکول میں تو انٹر ہوا ہی ہے نا پھر سے. لیکن خیر جی, نیور مائنڈ. تو اوپسی ہاں جی, کھڑے ہو جاؤ, اللہ اکبر کرو. تو باقی جی کوئی نہیں, خیر ہے. تو یہ ماشاءاللہ جی میری حور آپ کے سامنے آ گئی ہے, ماشاءاللہ آ گیا میرا پتر. اچھا انجوائے کیا اس نے, اس کی نوٹ بکس میں نے پڑھ لی ہے, تو اس کو بھی میں نے فریش کر کے چینج وغیرہ کیا ہے. اور اب میں نے اس کو اورنجز دی ہیں, اورنج کھا رہا ہے میرا پتر. ہاں جی, آج ان کے ادھر کرسمس ڈنر پارٹی تھی, تو اس میں مینیو مزے کا وہی کرسمس والا تھا جو کہ موسٹلی ہمارے بچے بھی پسند کرتے ہیں. پیزا, برگر, چپس, پوڈنگ, یارکشائر پوڈنگ, اس طرح کی سب چیزیں, تو وہ حور کو ویسے ہی بہت پسند ہے. تو باقی میں بس وہ پہلے یہی بات کری تھی کہ اسپیشل نیڈ اسکول کا, تو پلیز ایفرٹ کیجئے. اگر آپ کی اپروچ ہو سکتی ہے تو ضرور کیجئے. ابھی ہی نام دے دیجئے جن کو ضرورت ہے اس جگہ کی, کیونکہ بہت لمبا کیوں ہے. میں نے 2 اسکولوں میں پتہ کیا اپنے بچوں کے لیے, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ 2025 سے پہلے ہمارے پاس جگہ نہیں ہے. تو میں نے کہا کوئی بات نہیں, اٹس اوکے, آپ 2025 پہ یعنی کہ مجھے ڈال دو, نام پہ ڈال دو, باقی کوئی نہیں. بیچ میں بندہ فائٹ کر لیتا ہے. سینکو کو ظاہر آپ انوالو کرتے ہو, پھر آپ کونسل کو انوالو کرتے ہو, تو وہ جو 2 سال ہیں وہ کم ہی, یعنی کہ کم بھی 18 مہینے کچھ ایسا ٹائم بھی ہو جاتا ہے, تو وہ ٹھیک ہے. تو ظاہر ہے میری پیورٹی میرے بچے ہیں, اور میں نے اپنے بچوں کے لیے وہی چوز کرنا جو میرے بچوں کے لیے سب سے بیسٹ ہے. تو اب مجھے سمجھ آئی ہے کہ اوکے اسپیشل نیڈ اسکول میرے بچوں کے لیے ہے, کیونکہ ظاہر ہے مین ریسورس میں بھی یہ لوگ ظاہر کوالیفائی اسی طرح ہوتی ہیں, لیکن جو ان کی جو نیڈس پہ آپ کو چیز چاہیے ہوتی ہے, یا جو ان کے لیے مزید ایکسٹرا ٹریننگ سٹاف جو ہمیں چاہیے نا, وہ آف کورس اسپیشل نیڈ اسکول میں ہی ہے. تو وہی ہمت کیجئے, حوصلہ کیجئے اور جائیے, کیجئے, پلیز کیجئے, کیونکہ میں نے بھی کیا. اور یقین کریں جب آپ مضبوط ہو جاتے ہو نا, تو پھر آپ کو کوئی اس چیز کا ڈر کچھ نہیں رہتا. اور اگر کوئی کچھ بولتا ہے, لیٹ دم سے, ٹھیک ہے, آپ لوگ بالکل ایک اچھی ماں والا جو آپ کا کام, جو آپ کی ڈیوٹی, آپ اس کو وہ ضرور کیجئے. باقی میں آپ لوگوں سے آج یہ حرین کی یہ شیئر کرتی ہوں. حرین بنا کے لائی آج, ان کے یہ تھا وہی بات, کرسمس کا یہ تھا نا آرٹ اینڈ کرافٹ کا, تو یہ سینٹا بنا کے لائے ہیں. آف کورس ٹیچر نے ساتھ ہیلپ کیا, لیکن اس کا یہ ایک نیا ایڈیشن ہے. اور ابراہیم بڑی دیر سے اس کا دل کر رہا ہے کہ میں اس کو پکڑ لوں. تو ایک ہی ہے کرسمس کارڈ, اس کے اندر کچھ لکھا ہے, میری کرسمس فرام حرین, یہ کارڈ ہے. اور یہ کیا ہے جی, یہ کیا ہے, اچھا یہ نمبرنگ ہے, نمبر بلاکس. یہ ویسے بھی بچوں کا پروگرام آتا ہے CBBS پہ نا. اچھا جی, اور یہ کیا میرے بیٹے نے بنایا ہے, یہ بھی کرسمس ٹری سم تھنگ کچھ بنایا میری بیٹی نے. اچھا اس کو یہاں پہ رکھ دیتے ہیں ہم اٹھا کے.
اچھا جی حرین ملک، واہ جی واہ، میری بیٹی نے تو آج بڑے پیارے کام کیے ہیں حرے، گڈ جاب جانی، ویل ڈن میرا پتر، بیوٹیفل، یہ میرے پتر کے چھوٹے چھوٹے پیارے پیارے ہاتھ ہیں، بیوٹیفل، ویری نائس، ویل ڈن حور بابو، او واو، او واہ، یو واو، میری بیٹی نے تو آج بڑا کلر کر دیا، او واو، بیوٹیفل حور، دس از نائس، او واو، دیکھیں جی کیلنڈر بھی بن کے آ گیا ہمارا میری بیٹی کے ہاتھ کا، واہ جی واہ ماشاء اللہ، یہ تو ماما کچن میں لگائے گی، بیوٹیفل جی، 2024 کا کیلنڈر ہمارے گھر میں آ گیا ہے ماشاء اللہ، وہ بھی میری بیٹی کے ہاتھ کا۔ تو چلیں جی، ویڈیو کافی لمبی ہوتی جا رہی ہے، تو میں اب آپ سے اجازت چاہتی ہوں، انشاءاللہ آپ سب سے ہوتی ہے ملاقات جلدی، ایک اچھی دعا کے ساتھ، اچھی ویڈیو کے ساتھ، اچھی سوچ کے ساتھ انشاءاللہ۔ تو جانے سے پہلے بریڈ فورڈ کا موسم دیکھ لیں، بہت خوبصورت موسم ہے، بہت پیارا موسم ہے، اور آج ہم لوگ شاید جائیں، آزڈا جائیں ہم بچوں کو لے کے، تو وہاں پہ جائیں گے۔ باقی آپ سب اپنا بہت خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے، اللہ پاک آپ کو، ہم سب کو اپنے حفظ ایمان میں رکھیے، اللہ حافظ۔